जल्द अमन मुआहदा ना हुआ तो तेहरान को बहुत बुरे वक्त का सामना करना पड़ेगा। अमेरिकन सदर ट्रंप की ईरान को एक और धमकी। कहा कि ईरान के मफाद में है कि वो मुआहदे तक पहुंचे। तेहरान मुआहदे में दिलचस्पी रखता है क्योंकि यही उसके मफाद में है। उन्हें इस बात का यकीन नहीं कि मुआहदा जल्द हो पाएगा, ताहम वाशिंगटन ईरान पर दबाव बरकरार रखेगा। पाकिस्तान की सालिसी में ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात में ताज़ा पेशरफ्त। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी सरकारी दौरे पर अचानक तेहरान पहुँच गए। मोहसिन नकवी की ईरानी हम मनसब इस्कंदर मोमिनी से अहम मुलाकात। पाक ईरान दो तरफ़ा ताल्लुकात और ख़ित्ते में अमन मुज़ाकरात के इम्कानात पर तबादला ख्याल। तेहरान आमद पर ईरानी वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमिनी ने पाकिस्तानी हम मनसब का इस्तकबाल किया। इंतहाई खुशगवार माहौल में होने वाली इस मुलाकात में इलाकाई सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर ज़ेर बहस आए। ईरानी वज़ीर दाखिला ने जारी तनाज़ात के हल के लिए पाकिस्तानी सियासी और अस्करी क़यादत की मुखलिसाना और पुरअज़्म कोशिशों को सराहा। ईरानी वज़ीर दाखिला ने कहा कि ईरान हमेशा से अमन का हामी रहा है। ईरान खित्ते में तवील मुद्दती इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली कोशिशों की तहे दिल से कदर करता है। मुलाकात में दो तरफ़ा रवाबित और अस्करी और सिफारती ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा। ईरान का अपना हुर्मस में बहरी आमदरफ्त के लिए नया निज़ाम मुतारिफ करवाने का ऐलान। ईरानी पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमीशन के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी ने एक्स पर अपने पैगाम में कहा कि ईरान अपनी कौमी खुदमुख्तारी और आलमी तिजारती सलामती के तनाजुर में अपना हुर्मस में बहरी ट्रैफिक के इंतज़ाम के लिए एक पेशा वाराना मैकेनिज़्म तैयार कर चुका है, जिसकी तफसीलात जल्द शेयर की जाएंगी। नए निज़ाम के तहत सिर्फ वो तिजारती जहाज़ और फ़रीक़ैन इस रास्ते से फ़ायदा उठाएंगे जो ईरान के साथ ताउन कर रहे हैं। फ्रीडम प्रोजेक्ट से वाबस्ता जहाज़ों के लिए ये रास्ता बंद रहेगा। अमरीकी अड्डों के खिलाफ रद्द-ए-अमल में ईरान ने तहम्मुल का मुजाहरा किया, जो हमेशा जारी नहीं रहेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहम्मद मुखबिर ने खबरदार कर दिया। एक्स पर पैगाम में बाज़ खलीजी मुल्कों को खबरदार करते हुए कहा कि ईरान ने बरसों तक इन मुल्कों को दोस्त और बिरादर समझा, लेकिन इन्होंने अपनी खुदमुख्तारी को दांव पर लगाकर अपनी सरजमीन और वसाइल ईरान और फ़लस्तीन के दुश्मनों के हवाले कर दिए। हालिया इलाकाई सूरत हाल के बाद ईरान का सब्र हमेशा बरकरार नहीं रहेगा। अगर हालात ऐसे ही रहे तो ईरान आइंदा ज़्यादा सख्त रद्द-ए-अमल दे सकता है। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान से टेलीफोनिक राबिता। ईरान जंग के हवाले से बातचीत। टेलीफोनिक गुफ्तगू में अमन के हुसूल के लिए मुफाहमत पर मबनी सियासी और सिफारती अमल को जारी रखने पर जोर। ट्रंप के बाद व्लादिमीर पुतिन भी चीन का 2 रोज़ा दौरा करेंगे। वो 19 मई को बीजिंग पहुंचेंगे। वो अपने दौरे में चीनी मनसब शी जिनपिंग से जामे शराकतदारी और स्ट्रेटेजिक ताउन को मजबूत बनाने पर बात करेंगे। ड्रग क्वीन पिंकी का 22 मई तक जिस्मानी रिमांड मंजूर। जुडिशल मजिस्ट्रेट वस्ती ने जिस्मानी रिमांड की पुलिस की अपील पर फैसला सुना दिया। फ्लैट से मनशियात बरामदगी केस में मलीर कोर्ट से जुडिशल रिमांड। मुलजिमा का सिटी कोर्ट पेशी पर शदीद शोर शराबा, चीखो पुकार। पिंकी का पुलिस पर तशद्दुद का इल्ज़ाम। कहा कि मुझ पर झूठे इल्ज़ामात लगाए गए हैं, ज़बरदस्ती बयानात दिलवाए जा रहे हैं, मेरे साथ जुल्म हुआ, ख़ानदान को निशाना बनाया जा रहा है। 22 रोज़ पहले लाहौर से उठाया गया। सहाफ़ी के सवाल पर कहा कि हम तो डूबेंगे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। मुलजिमा के गैंग में गैर मुल्कियों के शामिल होने का भी इंकशाफ। तफ्तीशी अफसर के मुताबिक पिंकी ने मनशियात का अपना ब्रांड बना रखा था। यूनिवर्सिटियों में नौजवान नस्ल को तबाह किया जा रहा था। ईजी पैसा और दीगर ज़राए से करोड़ों की मनी लॉन्ड्रिंग का दावा। कराची में अनमोल उर्फ पिंकी के नेटवर्क के गिर्द घेरा मजीद तंग। पिंकी के साथियों की तलाश में जहांगीर रोड, बलोचपाड़ा, पटेल पाड़ा और लसबेला समेत मुख्तलिफ इलाकों में छापे। पिंकी की निशानदही पर 5 से ज़ायद गैर मुल्कियों समेत 15 अफराद को हिरासत में लिया गया। किरण उर्फ ब्लैक एंजल के सिया फार्म शौहर को भी हिरासत में लिए जाने की इत्तला। लाहौर में मुबैना मनशियात फरोश अनमोल उर्फ पिंकी से मुतालिक मजीद दस्तावेजात मंजर-ए-आम पर। पिंकी शहर में किराए के मकान में रिहाइश पजीर थी। दस्तावेजात के मुताबिक पिंकी ने 5 मरले का मकान जहांजेब अशरफ नामी शख्स से किराए पर हासिल किया था। किरायानामा 300 रुपये के स्टाम्प पेपर पर 11 माह के लिए तैयार किया गया। किरायानामा पिंकी ने अपने नाम के बजाय ताहिर नामी शख्स के नाम पर बनवाया। छापे के वक्त मकान में पिंकी के वालिदैन और 2 बच्चे भी मौजूद थे। गिरफ्तारी के बाद मकान को ताले लगा दिए गए। 28वीं आईनी तरमीम आने के फिलहाल आसार नहीं।
وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا لاہور میں تقریب سے خطاب، کہا کہ ترمیم کے خدوخال ڈرافٹ بننے پر واضح ہوتے ہیں، ابھی کچھ واضح نہیں، اتفاق رائے کے بغیر آئینی ترمیم پر پروسیس نہیں ہوگا، مخلوط حکومت میں آئینی ترمیم مشاورت کے بغیر کیسے کر سکتے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا کی صوبائی کابینہ میں توسیع کی منظوری، کابینہ میں 6 وزراء، 4 مشیروں اور 8 معاونین خصوصی کا اضافہ، کابینہ کے نئے ارکان کی حلف برداری کی تقریب آج گورنر ہاؤس میں ہوگی۔ نئے وزراء میں نذیر احمد عباسی، شکیل احمد، محمد عدنان قادری، محمد عارف احمد زئی، طارق محمود آریانی اور شفیع اللہ جان شامل۔ محکمہ ایڈمنسٹریشن نے 4 مشیروں اور 8 معاونین خصوصی کا اعلامیہ جاری کر دیا۔ تربت میں دہشت گردوں کے حملے میں لیڈی کانسٹیبل شکیلہ بلوچ شہید، شوہر اور بچہ زخمی، شکیلہ بلوچ کو ڈیوٹی پر جاتے ہوئے نشانہ بنایا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی لیڈی کانسٹیبل پر حملے کی مذمت، نوشکی میں مسلح افراد کی فائرنگ سے معروف براہوی شاعر، ادیب اور استاد پروفیسر غمخوار حیات جاں بحق۔ واقعہ نوشکی شہر کے نواحی علاقے کلی مینگل میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق واقعے کے محرکات فوری طور پر معلوم نہیں ہو سکے اور تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ نے پانڈا بانڈ کے اجرا کو اہم سنگ میل قرار دے دیا۔ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ پانڈا بانڈ کا اجرا پاک چین مالیاتی تعاون کے نئے دور کا آغاز ہے۔ پاکستان کو پہلی بار دنیا کی دوسری بڑی کیپٹل مارکیٹ تک رسائی حاصل ہو گئی۔ کامیاب اجرا معاشی سمت، اصلاحاتی ایجنڈے پر عالمی اعتماد کا ثبوت، ٹیکس نظام، توانائی، ڈیجیٹل گورننس میں اصلاحات سے سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھ رہا ہے۔ پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے اہم پیش رفت، سرمایہ کاری نظام کو مزید مؤثر اور تیز بنانے کے لیے بورڈ آف انویسٹمنٹ کو SIFC میں ضم کرنے کا فیصلہ۔ انضمام کا عمل وزیراعظم کے متوقع دورہ چین سے قبل مکمل کیے جانے کا امکان ہے۔ نئے ڈھانچے کے تحت SIFC سرمایہ کاری پالیسی، خصوصی اقتصادی زونز اور ریگولیٹری اصلاحات میں مرکزی کردار ادا کرے گی۔ یوم نکبہ پر لندن میں ہزاروں فلسطینی حامی سڑکوں پر، فلسطینی پرچم اٹھائے شرکا کا کینسنگٹن سے واٹرلو پیلس تک مارچ، مظاہرین کے فلسطین کے حق میں نعرے، دائیں بازو کے مظاہرین کی یونائٹ دی کنگڈم ریلی، 2 الگ الگ ریلیوں کے باعث مرکزی علاقوں میں شدید کشیدگی، پولیس کا دونوں مظاہروں کو الگ رکھنے کے لیے سخت حفاظتی حصار، 4000 سے زائد پولیس اہلکار تعینات، 31 مظاہرین کو حراست میں لیا گیا۔ پنجاب اور سندھ کے بعد بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں بھی اسمارٹ لاک ڈاؤن ختم، دکانیں، مارکیٹیں، شاپنگ مال، ہوٹل اور ریسٹورانٹس رات جلدی بند کرنے کا فیصلہ واپس، کاروباری مراکز اب معمول کے مطابق اپنے اوقات کار جاری رکھیں گے۔ چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا نے نوٹس جاری کر دیا۔ بلوچستان میں لاک ڈاؤن کے خاتمے کا اطلاق 1 جون تک ہوگا۔ صوبائی محکمہ داخلہ کے مطابق دکانیں، مالز، ریسٹورانٹس اور مارکیٹیں رات 8 بجے تک بند کرنے کی پابندی ختم، دیگر اداروں میں لاک ڈاؤن کی پابندی برقرار رہے گی۔ عید الاضحیٰ قریب آتے ہی ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں غیر معمولی رش، لاہور، میرپور خاص سمیت مختلف شہروں کی منڈیاں رنگ برنگے خوبصورت جانوروں میں سج گئیں۔ گائے، بیلوں، اونٹوں اور قربانی کے دیگر جانوروں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ جانوروں کی مہنگی خوراک، ٹرانسپورٹ کرایوں اور دیکھ بھال کے بڑھتے اخراجات نے خریداروں اور بیوپاریوں دونوں کو پریشان کر دیا۔ جیکب آباد میں پسند کی شادی جرم ٹھہری، چنا اور بروڑ برادری میں تصادم، چنا برادری کے سینکڑوں مسلح افراد ٹھل کے گاؤں غازی چنا پہنچ گئے، بروڑ برادری کے لوگ گھر بار چھوڑ کر فرار، چنا برادری نے پورے گاؤں کو آگ لگا دی۔ پسند کی شادی کرنے والی لڑکی سدرا چنا نے کہا کہ اس نے حیدرآباد کی عدالت میں پسند کی شادی کی تھی، نہ اسے کسی نے اغوا کیا، نہ کوئی دھمکا رہا ہے۔ پسند کی شادی کرنے والے جوڑے نے حکومت سے تحفظ کی اپیل کر دی۔ بروڑ برادری نے بھی اعلیٰ حکام سے مدد کی اپیل کی۔ پولیس نے گاؤں جلانے کے خلاف چنا برادری کے 30 افراد پر مقدمہ درج کر دیا۔ ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج کراچی میں طلب۔ آج ذی الحج کا چاند نظر آنے کی صورت میں عید الاضحیٰ بروز بدھ 27 مئی کو ہوگی، بصورت دیگر عید الاضحیٰ 28 مئی بروز جمعرات ہوگی۔ 18 سے 23 مئی تک بارشیں، آندھی اور ژالہ باری کی پیشگوئی۔ سندھ میں موسم گرم اور خشک رہنے اور درجہ حرارت میں اضافے کا امکان، الرٹ جاری۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق پنجاب کے مختلف اضلاع میں 19 سے 22 مئی کے دوران بارش، آندھی اور ژالہ باری کا امکان ظاہر کیا گیا۔ اسلام آباد میں بھی بارش متوقع، بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی 19 سے 22 مئی کے دوران تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔
خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں بارش، آندھی اور بعض مقامات پر ژالہ باری کا امکان۔ سندھ بھر میں موسم گرم اور خشک رہنے اور درجہ حرارت میں اضافے کی پیشگوئی۔ چیئرمین پی سی بی کو آئی سی سی میٹنگ اور آئی پی ایل فائنل کا دعوت نامہ موصول۔ محسن نقوی کے بھارت جانے نہ جانے کا فیصلہ وزیر اعظم کریں گے۔ ذرائع کے مطابق آئی سی سی کے 2 اجلاس رواں ماہ شیڈول ہیں۔ 21 مئی کو آئی سی سی کا ورچوئل اجلاس ہوگا۔ آئی سی سی کی اہم بورڈ میٹنگ 30 یا 31 مئی کو ہوگی۔